فرياد بيتي كي ميري بابا ميرا پہلو ميرا پہلو ميري محسن کا مقتل بن گیا بابا زهرا کا نوحہ تھا اے زہرا جناب فاطمہ زهرا کا نوحہ تھا مدینے صدا دیتی رہی زهرا محمد کی Thank you.
خم تھی کمر خم تھی ضعیفی تھی کہاں شان تھا بابا میرا دربار میں جانا جناب فاطمہ زہرا حسرت ہے بقیا میں جو ایک ٹوٹی ہوئی مظلوم تربت ہے سرحانے بیٹھ کر اس قبر کے میں یہ پڑھوں زہرا کا نوحہ جناب فاطمہ زہرا